الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمدا أحمد عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين وقال النبي صلى الله عليه وسلم المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده صدق الله العظيم وصدق مولانا الرسول الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين محترم سامعین کرام اللہ بزرگ برکر نے یہ زمین و آسمان یہ کہکشاؤں کے نظام یہ زمین سے پودوں کا اگنا اناج کا آنا آسمان سے بادلوں کا برسنا اپنی قدرت کے شاہکار بنائے ہیں وہی اللہ ہے وہی مالک ہے جو آسمان کی فضاؤں میں پرندوں کو اڑا رہے ہیں زمین کی تہ کے اندر مختلف حشرات الارض کو زندہ رکھے ہوئے ہیں سمندر کی گہرائیوں میں بھی وہی مخلوق کو پال رہے ہیں اور قرآن عرض کے قدم با قدم گوشہ گوشہ الگ الگ مخلوق الگ الگ صنف کی الگ الگ خوراکوں کی الگ الگ موسم کی اللہ رب العزت کے حکم سے اور اسی کی کبریائی اور جلالت سے زندہ ہے تابندہ ہے وہی رب ہے جو انسان کو پہلے سے مخلوقات کے اندر ارواح کی صورت میں جمع فرما چکے ہیں رفتہ رفتہ جب وقت آتا ہے تو پہلے ماں کی پیٹ اور اس کی کھوپ کے اندر اس کو پیدا فرماتے ہیں وہاں کی غذا خوراک زندگی نشو نما کو مرتب فرماتے ہیں بغیر ماں باپ کی کوشش کے بلکہ یہاں تک کہ بغیر ماں باپ کے جانے وہاں بچے کی پیدائش ہو رہی ہوتی ہے نشو نما ہوتی ہے پانی سے خون خون سے گوشت اور اس کے بعد ہڈیاں اور اس کے اندر تمام اجزاء کا بننا یہ سب اللہ رب العزت کی ہی قدرت اور جلالت ہے
اس دنیا میں آ جانا اور اس دنیا میں آنے کے بعد ماں کے وسیلے سے اس کو دودھ کا ملنا، پھر رفتہ رفتہ اس کو قوت اور تقویت دینا، آہستہ آہستہ دوسری غذاؤں کا ملنا، یہ سب اللہ رب العالمین کا نظام ہے. یہ جو ساری بات میں نے کی اس کا تعارف اللہ رب العزت فرما رہے ہیں، الحمدللہ رب العالمین. تمام تعریفات اس اللہ کے لیے ہیں جو پالنے والے ہیں دونوں جہانوں کے، پالنے والے ہیں. ایک مختصر ترین اور اولین تعارف کہ اللہ رب العزت کون ہے، وہ ذات جس کا رشتہ تمہارے عدم سے پہلے سے جڑا ہوا ہے، وہی اللہ ہے جو تمہیں پال رہے ہیں، اور صرف تمہیں نہیں رب العالمین دونوں جہانوں کو پالنے والے وہی ہیں، آسمان و زمین کی تمام مخلوقات کو پالنے والے وہی ہیں. الرحمن الرحیم، بہت ہی مہربان نہایت رحم والے. پالنے میں کبھی ایسا بھی ہو سکتا ہے پالتے پالتے کبھی رہ بھی جائے، کبھی تاخیر ہو جائے یا کبھی ناغا ہو جائے. فرمایا ایسا ممکن نہیں ہے. الرحمن الرحیم، وہ بہت مہربان اور نہایت رحم والے. کبھی ایسا نہیں ہوتا کہ کسی مخلوق کا کھانا رہ گیا ہو. یہ تو انسان ذرا زیادہ اپنے آپ کو عقل مند سمجھدار سمجھتا ہے، اور وہ وعدہ جو رزق کا اللہ رب العزت نے اپنے ذمے لے رکھا ہے اس کو اپنی ذمہ داری سمجھتا ہے. لیکن دنیا کے کروڑہ کروڑ لاکھوں قسموں کے پرندے کروڑوں اربوں کی تعداد میں، مختلف حشرات الارض، ہر ایک کا رزق اللہ رب العزت خود پورا فرما رہے ہیں. کوئی پرندہ اپنے پاس سٹاک نہیں کرتا. کبھی نہیں دیکھا ہوگا کہ چڑیا نے اپنے گھونسلے میں پیدا ہونے والے چیزوں کو بڑے ہونے تک، اور اس کے بعد ان کے لیے گھونسلے بنائے ہوں، تیار کیے ہوں، ان کی مستقبل کی اتنی لمبی چوڑی فکر کی ہو جیسے انسان کر رہا ہے، بلکہ اللہ رب العزت انہیں بھی پالنے والے ہیں، ان کی آگے کی مخلوقات کو بھی پالنے والے، آگے کی نسلوں کو بھی چلانے والے ہیں. ہر ایک کو پتا ہے، ہر ایک جانتا ہے کہ میری روزی کا وعدہ اللہ رب العزت کا ہے. لیکن افسوس، قرآن کریم سے دوری کی وجہ سے، قرآن کریم سے تعلق آج مسلمان کا، اہل ایمان کا بڑا کمزور ہو گیا. اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں وعدہ کیا ہے، لا نسألك رزقا، ہم تم سے سوال نہیں کر رہے روزی کا، نحن نرزقکم، ہم تمہیں روزی دیں گے. رزق کا وعدہ ایسا وعدہ ہے کہ اللہ رب العزت نے خود فرما لیا. یہ نہیں کہا اللہ رب العزت نے تم کوئی بھی گناہ کرتے رہو تمہاری بخشش کا اور تمہیں قیامت کے دن بچا لینے کا وعدہ میرا، ایسا نہیں. مختلف سزاؤں پر اعلانات ہیں، گناہوں پر اعلانات ہیں، لیکن رزق کے بارے میں اللہ رب العزت نے ذمہ داری اپنی خود لی ہے. اللہ رب العزت نے جتنا رزق متعین کیا ہے اس سے زیادہ بھی نہیں، اس سے کم بھی نہیں. تمام پرندے اپنی اولاد کو، تمام جانور اپنی اولاد کو حلال رزق کھلاتے ہیں، لیکن ایک ہستی انسان ہے جو سمجھتا یہ ہے کہ میں حلال یا حرام یا بہت زیادہ لوٹ کھسوٹ کر کے اپنے متعین اور اپنے مقرر کردہ جو میرا حصہ ہے اس سے زیادہ آگے چلا جاؤں گا، یا کبھی دوسری طرف وہ ڈپریشن کا شکار ہوگا،
ڈپریشن کا شکار کیوں ہو رہا ہے؟ اس لیے کہ اس کو اللہ رب العزت پر کامل بھروسہ اور یقین نہیں ہے. مسلمان کو تو بنایا ایسا گیا اللہ رب العزت کی جانب سے, اس کو تو ایمان ہی اس بات پر شروع میں متعین کر دیا گیا الحمدللہ رب العالمین, تمام تعریفات اس اللہ کے لیے جو پالنے والے دونوں جانوں کے, وہ دونوں جانوں کو بھی پال رہے, تمہیں بھی پالیں گے. تم ایک چھوٹی سی مخلوق, کون سی اللہ رب العزت کے لیے کوئی بھاری ہو, اس بات سے بے فکر ہو جائے. لیکن نتیجتاً دیکھا جاتا ہے, عمومی طور پہ دیکھا جاتا ہے کہ آج کے زمانے کے انسان کی سب سے زیادہ فکر معاش کی ہے. اور جو اللہ رب العزت کے وعدے ہیں ان پر قطع نظر نہیں, اور جو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی تدبیریں ہیں ان پر عمل نہیں ہے. مثلا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حدیث شریف میں آتا ہے, حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر تشریف لے گئے, بہت محبت تھی اپنی صاحبزادی سے. حدیث شریف میں آتا ہے جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سفر پر جانے لگتے تو تمام ازواج مطہرات کے گھر فردن فردن سلام فرماتے, سب سے آخر میں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر تشریف لے جاتے اور ان سے سلام دعا فرما کر الوداع کر کے سفر کے لیے رخصت فرماتے, اور جب واپس تشریف لاتے تو سب سے پہلے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر تشریف لاتے اور اس کے بعد باقی تمام گھروں میں تشریف لاتے. سب سے زیادہ محبت تھی. ایک دن فجر کے وقت تشریف لائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو دیکھا وہ لوگ آرام کے لیے لیٹ رہے ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہوئے, فرمایا یہ تو رزق تقسیم کرنے کا وقت ہے, اس وقت میں سونا رزق سے محروم ہی ہے, اٹھو اٹھو. اتنی محبت, اتنی شفقت, لیکن اصول بیان کیا کہ اس امت کو جو رزق ملے گا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہم بارک لی امتی فی بکوریہ, اے اللہ میری امت کے صبح صبح کے وقت میں برکت ڈال دیجیے, صبح کے وقت میں امت کو کام کرنے کا کہا. خواتین کو گھر کے اندر, انہوں نے تو کوئی کام نہیں کرنا تھا, وہ تو گھروں میں بیٹھی ہے, لیکن فرمایا نہیں فجر کے بعد سونا نہیں ہے, یہ رزق کی تقسیم کا وقت ہے. رزق تو سب کو ملے گا, مرد و زن سب کا ہوگا, وہ الگ بات ہے اولاد کا, بیوی بچوں کا رزق شوہر کے ہاتھ میں, کمانے والے کے ہاتھ میں آئے گا, لیکن ہمارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیم یہ ہے کہ یہ کام کر رہے ہیں رزق اختیار کرنے کے. اسباب انسان اختیار کرے گا, لیکن جب اللہ رب العزت کی طرف سے جو ہونے والے فیصلے اپنی موافقت میں ہوں گے تو سارے اسباب سیدھے ہو جائیں گے اور آسان اور سہولت والے ہو جائیں گے. اور اللہ رب العزت کی طرف سے ناراضگی مول لے کے اللہ رب العزت کے حقوق کو پامال کر کے اللہ رب العزت کے دین کو پس پشت ڈال کے قرآن کریم میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي, اور جو کوئی میرے قرآن سے اعراض کرے گا فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا, اس کی معیشت کو تنگ کر دوں گا, اس کی دنیا کی معیشت کو میں تنگ کروں گا. وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى, اور قیامت کے دن ہم اسے اندھا اٹھائیں گے. قَالَ رَبِّ لِمَ حَشَرْتَنِي أَعْمَى وَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا, دنیا میں ہاتھ پاؤں ٹانگے سلامت تھی, یہاں بھی صحیح ہوئی, دنیا میں سن سکتا تھا یا سن سکتا ہوں, بول سکتا تھا, یہاں بھی بولنے کی صلاحیت ہے. اے اللہ باقی تمام چیزیں آنکھیں نہیں ہیں, اور وہ میدان محشر اللہ رب العزت آسان فرمائے ہمارے اور تمام مسلمانوں کے لیے,
50 ہزار سال کا دن ہے کفار کے لیے، اللہ تعالیٰ مومنین کے لیے سہولت اور آسانی والا فرمائیں گے کہ عصر اور مغرب کے درمیان کا جتنا وقت ہے اتنی تاخیر محسوس ہوگی فقط مسلمان کو، اور وہ تکلیفوں والی، اور احادیث میں اس کی بہت ہولناکیاں بیان ہوئی ہیں، اس دن جب اندھا ہوگا اور وہ گڑے ہوں گے اور وہاں سانپ اور بچھو ہوں گے اور وہاں پسینوں میں ڈوب رہا ہوگا اور آنکھیں کام نہیں کریں گی، تو اللہ رب العزت سے شکوہ کرتے ہوئے کہے گا، وہ شکوہ آج قرآن کریم نے اس لیے بیان کیا کہ مسلمان نصیحت حاصل کر لے۔ اور قیامت کے دن کہہ رہا ہوگا، قال رب لما حشرتنی اعمى، اے اللہ مجھے اندھا کیوں اٹھایا، وقد كنت بصيرا، میں تو دنیا میں آنکھوں والا تھا، آج آنکھیں نہیں ہیں۔ قال كذلك اتتك آياتنا، اللہ تعالیٰ فرمائیں گے ہاں تمہارے پاس دنیا میں میری آیات آئی تھی، فنسیتها، تم اسے بھول بیٹھے، تم نے اسے وقعت نہیں دی، تم نے اس پر عمل نہیں کیا، غور و فکر نہیں کی، سوچا نہیں، سمجھا نہیں، سیکھا نہیں۔ جب تم نے قرآن کریم کو دنیا میں پسے دوش ڈال کر اس سے آنکھیں بند کر لی، آج ہم نے تمہاری یہاں کی بینائی چھین لی ہے۔ میرے بھائیوں، دوستوں، بزرگوں، دنیا میں دو طرح سے زندگی گزاری جا سکتی ہے۔ ایک طریقہ وہ ہے جو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں تعلیم فرما کے گئے ہیں، ایک طریقہ وہ ہے جس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنایا، اپنے گھر بار خاندان کو اس پر لائے، اپنے صحابہ کرام کی تربیت فرمائی، مسلمانوں کے لیے نمونہ عمل بنایا۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں آمنوا کما آمن الناس، ایسا ایمان لاؤ جیسے یہ لوگ لائے ہیں، یہ نمونہ عمل ہے۔ اور یہ اس وقت پتہ چلے گا جب جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ پڑھیں گے، یہ اس وقت معلوم ہوگا جب صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے بارے میں ہم جانتے ہوں گے اور اپنی اگلی نسل کو بتا رہے ہوں گے، یہ اس وقت ہوگا جب ہم ان کو ان کے شب و روز معلوم ہوں گے، جانتے ہوں گے، پہچانتے ہوں گے، ان کی قربانیاں، ان کی حق کے اوپر قوی انداز سے ان کا جمنا کہ مشکل سے مشکل حالات میں انہوں نے اپنے معمولات کو نہیں چھوڑا، آج صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کو نہیں چھوڑا۔ جب ہم جانتے ہوں گے تو ہم عمل کریں گے، جب ہم جانتے ہوں گے تو اپنی اولاد کو بتائیں گے۔ اور دوسرا طریقہ دنیا کا آزاد طریقہ کہ اللہ رب العزت فرماتے ہیں فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر، ٹھیک ہے جو ایمان لے آئے لے آئے، جس کا دل چاہتا ہے کفر کرے کرے، انا اعتدنا للظالمین نارا احاط بهم سرادقها، ٹھیک ہے پھر ہم نے دوسرا راستہ بھی رکھا ہے، تمہاری مرضی ہے، دنیا میں تمہارے پر کوئی لٹھ مار نہیں ہوگا، کوئی زبردستی کرنے والا ہو نہیں ہوگا کہ یہ کام کرو کیوں نہیں کیا، تم نے اپنے ضمیر کو جگا کر، تم نے اپنے تمام قوا کو مضبوط کر کے، اپنا منصوبہ بنا کر، اپنی تمام کوشش کر کے اس منصوبے پر قائم رہنا ہوگا، اس طریقے پر چلنا ہوگا، خود سے چلو گے، کوئی دھکا دینے والا نہیں ہوگا، راستہ بتایا جائے گا، قائم تم نے خود رہنا ہے۔ اللہ رب العزت گناہوں پر فوری پکڑ نہیں فرماتے، غلطیوں کے اوپر فوری سرزنش نہیں فرماتے، ان اللہ یعلم خائنۃ الاعین، اللہ رب العزت قرآن کریم میں فرماتے ہیں میں آنکھوں کی خیانت جانتا ہوں، تمہاری آنکھیں کہاں صحیح دیکھ رہی ہیں، کہاں غلط دیکھ رہی ہیں، تم نے کیا صحیح دیکھا اور کہاں تمہاری بد نظری ہوئی، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں جان رہا ہوں، سب دیکھ رہے ہیں۔ ہمارا تمہارے صدور جو دلوں میں سوچ رہے ہو وہ بھی مجھے معلوم ہے، لیکن اسلام پر عمل کرنے کے لیے اس کو خود ذمہ دار بنایا کہ بھئی خود سے تم اقرار کرو گے تو مسلمان ہے، کوئی زبردستی اقرار نہیں کرے گا، اسلام میں کوئی زبردستی اقرار نہیں ہے۔ ماں باپ کو یہ ضرور فرمایا کہ تم اپنی اولاد کو تربیت کرو، مرو اولاد
امرکم بالصلاتی وهم ابناء سبع سنین، سات سال کا ہو جائے نماز کا کہنا شروع کرو، دس سال کا ہو جائے نماز نہ پڑھنا ہو تو اس کی کچھ سرزنش کرو، اب بڑا ہو گیا لیکن اس کو بتایا اب جانا تم نے خود اپنی قبر میں ہے، اگلا میدان تم نے خود اپنا صحیح کرنا ہے، یا بگاڑو گے یا بناؤ گے، تم ذمہ دار ہو، اسلام ذمہ دار بناتا ہے، خود ذمہ دار بن جاؤ، خود صحیح غلط کا فیصلہ کرو، ہر وقت تمہارے اوپر کوئی نہیں کھڑا ہوگا، اور پھر آزمایا جائے گا بہت دفعہ. قرآن کریم میں سورہ عنکبوت میں اللہ رب العزت فرماتا ہے احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون، کیا لوگ سمجھتے ہیں بس نہیں کہنے سے کہ ہم ایمان لے آئے بخشے جائیں گے؟ ایمان تو تم لائے ہو. ولقد فتن الذین من قبلهم، ان سے پہلے بھی بہت سارے لوگوں کا امتحان لیا ہم نے. ہاں پھر امتحان آئے گا نا. آپ کو ایک کتاب یاد ہے؟ یہ تو دعویٰ ہے. جب پیپر سامنے آئے گا تو لکھنا شروع کرو گے، بتانا شروع کرو گے تو پتا چلے گا کتنا یاد ہے. تو امتحان لیں گے اللہ رب العزت فرما رہے، تمہیں سب کچھ بتا دیا، تمہیں سب سکھا دیا، تھیوری تو پتا تمہیں، اب جب وقت آئے گا تو تمہارا امتحان ہوگا، اور اس امتحان میں معلوم ہوگا کہ تم پورے اترتے ہو کہ نہیں اترتے، تم اس میں سچے ہو یا اس میں کمزور ہو. اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو اس میں کامیاب فرمائے. ہر مسلمان کا امتحان ہے، یہ دنیا دارال امتحان ہے. ہمیں رول ماڈل دکھائے گئے، ہمیں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات آج بھی معلوم ہیں، ہم سب جانتے ہیں، لیکن جب تک ہم اپنی زندگی کو تبدیل نہیں کریں گے اللہ رب العزت کی ویسی مدد نصرت نہیں آئے گی. لیکن اس کے باوجود پہلی بات میں نے ذکر کی، اللہ تعالیٰ رزق نہیں چھینیں گے. آخرت نے بتایا اللہ اٹھاؤں گا، ٹھیک ہے، آخرت کی سزا بتا دی، گناہوں کی سزا بیان کر دی، لیکن اللہ رب العزت کہیں یہ نہیں فرما رہے کہ بس اگر تم نے یہ غلطی کی تو تمہارا کھانا بند ہو جائے گا، تمہارا پانی بند ہو جائے گا، نہیں، ایسا نہیں فرمایا. شیخ سعدی رحمہ اللہ فرماتے ہیں اے کریم کہ از خزانے غیب، اے وہ کریم آقا جس کے سارے غیب کے خزانے ہیں، گبر و درسا وظیف فخرداری، آپ تو آتش پرستوں کو، آپ تو بت پرستوں کو، آپ تو بتوں کی سجدہ کرنے والوں کو، شرک کرنے والوں کو بھی کھانا کھلا رہے ہیں. دوست آرا تجا تمہیں محروم، تو کے بعد دشمنا نظر داری، آپ اپنے دوستوں کو کیسے محروم کر سکتے ہیں، آپ اپنے اوپر ایمان لانے والوں کو کیسے محروم کر سکتے ہیں؟ یہ کیسے ممکن ہے کہ ایک مسلمان، ایک کلمہ گو، ایک پیغمبر علیہ السلام کا امتی، وہ اللہ کی رزق سے محروم ہو جائے؟ تو کے بعد دشمنہ نظرداری، آپ تو اپنے دشمنوں کو پال رہے ہیں. تو یہ فرمایا قرآن کریم کی ابتدا میں تعارف فرمایا الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریفات اس اللہ کے لیے جو پالنے والے دونوں جہانوں کے، صرف تم نہیں دونوں جہان پال رہا. الرحمن الرحیم، وہ بہت مہربان نہایت رحم والے، یہ اردو کا ترجمہ ہے. لیکن ایک اور بات بتائی، میں رحمان بھی ہوں رحیم بھی ہوں. رحمان وہ ہوتا ہے جو دنیا میں بھی مہربان ہو اور آخرت میں بھی. مفسرین فرماتے لفظ رحمان میں پانچ الفاظ ہے، را ہا میم، میم کے اوپر ایک الف ہے، اور پھر نون، رحمان پانچ الفاظ ہیں، اور رحیم را ہا یا میم چار الفاظ ہیں. تو یا رحمان الدنیا و رحیم الآخرہ، اللہ رب العزت نے اس ایک رحمان الرحیم میں دو باتیں فرمائی، دنیا میں میں سب پر مہربان ہوں، اپنے عبادت کرنے والے ناراض کرنے والے، ایمان لانے والے نہ لانے والے، عمل کرنے والے نہ کرنے والے، سب کو پالوں والوں، لیکن آخرت میں میں رحیم ہوں. آخرت میں میرا رام صرف ان کے لیے ہے جو عبادت کر کے آئے ہوں گے، جو بندگی کر کے آئے ہوں گے، ایمان لے کر آئے ہوں گے، ان کے لیے جنتیں ہیں، اور جنہوں نے نافرمانیاں کی ہوں گی ان کے لیے راحتیں نہیں ہیں. اگلی آیت، مالک یوم الدین، وہ مالک ہے روز جزا کا. ہاں، تمہارے لیے ایک بدلے کا دن آنے والا ہے،
ایک ایسا دن آنے والا ہے جس میں میں بدلہ دوں گا. کس چیز کا بدلہ؟ ہاں تمہاری نیکیوں کا بھی بدلہ ملے گا اور گناہگار کو گناہگاری اور اس کی خطاؤں کا بھی بدلہ ملے گا. چھوٹی چھوٹی آیات ہیں, ہم ہر نماز میں پڑھتے ہیں, لیکن ہر ہر آیت میں پورا پورا تعارف ہے, پورے پورے پیغامات ہیں. ہر مسلمان پڑھ رہا ہے ہر رکعت کے اندر, لیکن افسوس تم کو میر سے صحبت نہیں رہی. ہم قرآن کریم سمجھتے نہیں ہیں نا, بس بغیر سمجھے پڑھ رہے ہیں. پیغام دیا جا رہا ہے تمہاری پالنے کی ذمہ داری میری ہے, لیکن یاد رکھنا دنیا اور آخرت کا نظام الگ الگ ہے. اگر دنیا میں میں نے چھوٹ دی ہے تو یہ مت سمجھ لینا کہ آخرت میں بھی تمہارے لیے بہت چھوٹ اور بہت ہی زیادہ آسانی ہوگی, یہ معاملہ نہیں ہے. میں رحمان اور رحیم ہوں, مالک یوم الدین, یاد رکھنا میں مالک ہوں روز جزا کا. وہ دن آنے والا ہے جس دن میں ترازو عدل رکھوں گا, ونزع الموازین القسط لیوم القیامہ, وہ ترازو رکھے جائیں گے قیامت کے دن, اس کے اندر نیکیاں تلیں گی, اس کے اندر اعمال ڈالے جائیں گے, حساب ہوگا کون کامیاب ہوتا ہے کون ناکام. ایسے نہیں ہوگا دنیا کی طرح میں اچھوں اور بروں کو, عبادت گزاروں کو اور نافرمانوں کو ایک ساتھ جیسے پال رہا ہوں, ایسا آخرت میں نہیں ہوگا. آخرت کا میرا نظام الگ ہے. تو تعارف یاد دلایا, مالک یوم الدین, یاد رکھنا میں روز جزا کا مالک ہوں. وہ ڈے آف ججمنٹ, وہ ایک دن آنے والا ہے جس دن فیصلے ہوں گے. ایک روایت میں آتا ہے داؤد علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک روز اللہ تعالی سے گزارش کی, اے اللہ آپ کا جو میزان ہے ترازو ہے, میں چاہتا ہوں, میری گزارش ہے درخواست ہے کہ میں دیکھ سکوں یہ کتنا بڑا ہے. اللہ رب العزت نے دعا قبول فرمائی اور ان کے لیے کھول دیا. جب انہوں نے دیکھا تو اس کی وسعت, اس کی بڑائی, اس کا جو سائز تھا اتنا بڑا تھا کہ ساتوں آسمان و زمین کے برابر صرف وہ ترازو تھا. تو داؤد علیہ السلام فرمانے لگے, اللہ اس کو کون بھر سکتا ہے, کیسے ایک بندہ اس کو بھرے گا, یہ تو بھرنا ممکن نہیں ہے. ایک بندے کے لیے, ایک بشر کے لیے, ایک انسان کے لیے کہاں ممکن ہے کہ اسے بھر سکے. تو فرماتے ہیں اللہ رب العزت نے فرمایا, جب میں کسی بندے سے راضی ہوتا ہوں اور وہ اخلاص سے ایک کھجور بھی دیتا ہے تو میں اس ایک کھجور کے بدلے میں سب کو بھر دیتا ہوں. ایک حضور کے بدلے میں سارے میزان کے پرندے بھر جائیں گے اگر اس کے دینے والے کے دل میں اخلاص ہوگا, عبادت کرنے والے کے دل میں اخلاص ہوگا, تو اللہ رب العزت اس کا اتنا اجر اور ثواب نصیب فرمائیں گے جو انسان کے تصور میں اور انسان کی کوشش سے بہت اوپر ہے. اسی طرح حدیث شریف میں آتا ہے اللہ رب العزت چاہے تو ایک حضور کے بدلے میں بہت پہاڑ کی جتنا اجر اور ثواب نصیب فرماتے ہیں. بہت بار تقریباً 9 کلومیٹر لمبا, 2 کلومیٹر چوڑا ہے, یہ تو زمین پہ اس کا رقبہ ہے. اونچائی اس کے اندر کتنے ٹن وزن اس کا ہے وہ الگ ہے. تو میرے بھائیو دوستو بزرگوں, قرآن کریم سے جتنا تعلق ہوگا ہمیں عبادت بھی آسان ہوگی اور رب کے پیغامات بھی سمجھ پائیں گے. اللہ رب العزت کے کلام, جیسے کلام الملوکی ملوک الکلام کہتے ہیں, بادشاہوں کا کلام کلاموں کا بادشاہ ہوتا ہے. ہر ایک لفظ میں حرف میں پیغام ہے میرے اور آپ کے لیے اور ہمارے ہدایت کے لیے. اللہ رب العزت قرآن کریم سمجھنا, اس پر عمل کرنا, سیکھنا, سکھانا نصیب فرمائے, اور اس قرآن کریم سے تعلق رکھتے ہوئے ہمیں دنیا سے جانا نصیب فرمائے, اور اس کو ہمارے لیے ہمارے حق میں شافع بنائے اور ہمارے خلاف نہ بنائے. اور حضرت الشیخ حضرت مفتی صاحب رحمہ اللہ تعالی علیہ جو قرآن کریم کی ساری زندگی تا حیات خدمت فرماتے رہے, اللہ تعالی ان کو اس کے اجور عظیمہ نصیب فرمائے. اور حضرت مولانا شاہ کا جو علاج چل رہا ہے گلے کا, اللہ تعالی کامیاب و کامران فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.